حکم ہے نشانیاں دسنا کا دو لکھی کی ہو جاؤ گے سمجھو دو لکھی ہے سمجھو دو لکھی ہے سمجھو دو لکھی ہے سمجھو بہترین نشانی بڑی پاری کی نشانی جڑا پاس پہنچانا تے کی بھائی سب جو دو لکھی ہے شیر دی شکل دس بڑی بہترین نشانی واہ واہ نیارے مولا اگلی بندے تک پوری توجہ کرے بھائی مکے مدینہ جاوے اللہ حاج بھی سڑاوے مکے مدینہ جاوے اللہ حاج بھی سڑاوے مکے مدینہ جاوے بلا جا کے بلا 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 مدینہ جاوے اللہ حاج بھی سڑاوے مکے مدینہ جاوے اللہ حاج بھی سڑاوے مکے مدینہ بہت زیادہ حکم